دیکھیں آئیے مولانا طارق جمیل صاحب کتنا چھاتے جا رہے ہیں پورے پاکستان کے ماحول میں. شاید ہی آپ میں سے کوئی ہو جس کے موبائل میں ان کا کلپ نہ ہو. شیعوں کے گھروں میں پہنچ گئے ہیں وہ جی, سنیوں پر حاکم ہوتے جا رہے ہیں وہ. کوئی بندہ نہیں ہے جس کے موبائل میں مولانا طارق جمیل کا کلپ نہ ہو. کیوں؟ پیار دے رہا ہے وہ, محبت دے رہا ہے وہ, نفرت کے خاتمے کی بات کر رہا ہے. اور میں تفریقوں سے باہر نہیں نکل رہا. وہ ذاکر ہے, وہ عالم ہے, وہ ماتمی ہے, وہ نمازی ہے, وہ مقلد ہے, وہ غیر مقلد ہے. ختم کرو خدا کے لیے. اس سے زیادہ اور پٹو گے جتنا اب تک پٹے ہو. میں آپ کے توسط سے بات آگے بڑھا رہا ہوں. ہمیں اتنا مارا گیا اس ملک کے اندر, اس کے بعد بھی یہ تفریقات. سلیقوں کا فرق ہے. مجھے حق نہیں ہے کہ میں کسی کے لیے کوئی فیصلہ کروں. میں ہوں کون؟ مولانا میرا یہ نظریہ نہیں ہے, میرا میں یہ نہیں مانتا, میرا یہ نظریہ نہیں ہے. تم کون ہو بھائی؟ تمہاری حیثیت کیا ہے؟ ایک سے لے کے دس تک عربی میں جنہیں گنتی نہیں آتی وہ مجتہدین کے فتووں پہ تبصرہ کرتے ہیں. ہمیں انتہائی وسعت نظری کے ساتھ, پیار کے ساتھ, محبت کے ساتھ. بہت نقصان ہو چکا ہمارا, ہم نے بڑے جنازے اٹھائے, ہزاروں جنازے پاکستان میں اٹھائے. آپ یقین جانیے, میں آپ کو اپنے بچوں کو فارمولا دے رہا ہوں, جوانوں کو, کہیں لڑانے کی کوئی بات کر رہا ہوں نا, چاہے وہ میرے حلیے میں ہو, یا بغیر حلیے کے ہو, تو آپ سمجھیں یہ شیطان کی آواز ہے. لڑانے والا شیطان والا ہوتا ہے, جوڑنے والا رحمان والا ہوتا ہے. خدا کے لیے میں پھر دوبارہ گزارش کر رہا ہوں کہ ہمیں بہت ساری چیزوں کو نظر انداز کرنے